वेलकम बैक टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। हम बात करेंगे कि एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया में आधे अफराद ऐसे हैं जिनको उनकी ज़रूरियात के मुताबिक सेहत की सहूलियात मुयसर ही नहीं है, और यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज का मकसद किसी भी शख्स को बगैर किसी माली मुश्किलात, तंगी और रुकावट के जब और जहाँ की बुनियादी सेहत की ज़रूरत जहाँ पे हो, वहाँ पे सहूलियात हो, वहाँ मुयसर करना होता है। हाँ जी, और इसको अमली जामा पहनाने के लिए ऐसे अफराद और कम्युनिटी की ज़रूरत है जिनकी आला मेयार की सेहत की सहूलियात तक रसाई हासिल हो, ताकि वो अपनी और अपने अहल खाना की सेहत का ख्याल भी रख सकें। हेल्थ सर्विसेज सिर्फ बीमारियों के इलाज करने के लिए नहीं है, बल्कि ये सेहत के उसूल का एक मुकम्मल निज़ाम है। सेहत की देखभाल के लिए कई अक़साम की हेल्थ सर्विसेज की ज़रूरत है। ऐसे में बीमारियों के इलाज के साथ साथ उनसे बचने और इन बीमारियों की आगाही भी उतनी ही ज़रूरी है। बिल्कुल उसी तरह हमजा, अगर हम बात करें प्रमोशन सर्विसेज, सेहतमंदाना तर्ज अमल को फ़रोग देने और सेहत के लिए ख़तरे के ख़िलाफ़ हिफाजत करने के लिए भी अहम है। और बदकिस्मती से अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में आवाम को सेहत की मयारी सहूलियात ही मुयसर नहीं है, और हमारे तिब्बी और अवामी सेहत की जो तालीम, तरबियत, अमल और तहकीक है उसको यूनिवर्सल हेल्थ केयर के साथ मुंसलिक करने की ज़रूरत है। हाँ जी, देखें ना, तिब्बी कॉलेजेस जो हैं और अवामी सेहत के स्कूल्स हैं, उनमें तलबा को UHC के हवाले से आगाह किया जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये मामला है क्या, इसी पर हम बात करेंगे। साबिक मुआविन खुसूसी डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। पाकिस्तान जैसे मुल्क की अगर हम बात कर रहे हैं, सेहत का निज़ाम जिस पस्ती में है आप जानते ही हैं, और बतौर हेल्थ एक्सपर्ट भी आप ज़्यादा बेहतर जानते हैं, मुआविन खुसूसी भी आप रहे, आपको पता है। ऐसे में यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज जो है इसको किस तरह से मुमकिन बनाया जा सकता है, और ये है क्या, ये भी हमें ज़रा बताइएगा। जी बहुत शुक्रिया। यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज का बड़ा सादा मतलब ये है कि तमाम लोगों को उनकी ज़रूरियात के मुताबिक जो ज़रूरी सेहत की सहूलियात हैं वो मुयसर हों। तो ये बिल्कुल मुमकिन है, और इसके लिए कुछ मनसूबाबंदी की ज़रूरत है। सेहत सहूलत कार्ड का और जो एसेंशियल हेल्थ सर्विस पैकेज है, ये जब दोनों चीज़ें आपस में मिल जाएंगी, और जो लोग पे नहीं कर सकते उनको सिर्फ हस्पताल में दाखिले की सूरत में नहीं, बल्कि आउट पेशेंट डिपार्टमेंट, यानी जो डेली के आम उनकी जो ज़रूरियात होती हैं प्राइवेट सेक्टर से, उनको जब मुफ्त मिलना शुरू हो जाएंगी इंश्योरेंस की सूरत में, तो फिर हम ये कह सकेंगे कि पाकिस्तान में यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज का निज़ाम जो है वो राइज हो रहा है। ठीक, सब तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है वो बड़ी शदोमत से हेल्थ कार्ड को सेहत के निज़ाम में एक इनकलाबी तब्दीली करार दे रही है। आप समझते हैं कि वाकई ये एक इनकलाबी तब्दीली है? वो लोग, वो ख़ासतौर पे गरीब लोग, घराने कि जिनके घर में जब कोई पहले बीमार हो जाता था और उनको निजी शोबे में जाके, प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जाके दाखिल होना पड़ता था, तो वो इसका खर्चा बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। उनको कर्जे लेने पड़ते थे, उनको उधार लेने पड़ते थे, उनको अपनी चीज़ें बेचनी पड़ती थी, क्योंकि बहुत महंगा है ये सारा काम। सेहत सहूलत कार्ड ने इस सिलसिले में तो लोगों को बहुत ज़्यादा सहूलियात, और 37% इस वक्त पॉपुलेशन जो है पाकिस्तान की तकरीबन, वो इस सहूलत से पोटेंशली बेनिफिट कर सकती है, इससे फ़ायदा उठा सकती है। लेकिन इसमें चंद एक तब्दीलियां करने की ज़रूरत है। इसको तमाम पॉपुलेशन जो है उस पर राइज कर दिया गया है। पंजाब में भी, सिंध तो खैर इस प्रोग्राम का हिस्सा ही नहीं है जी। बलूचिस्तान ने भी इस सिलसिले में ऐलान कर दिया। आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान और इस्लामाबाद के जो एरियाज हैं, इनमें भी ये ऐलान कर दिए गए कि ये तमाम पॉपुलेशन के लिए अवेलेबल होंगे। मेरा ख्याल है हमें सेहत सहूलत कार्ड मुख्तस करना चाहिए सिर्फ उन लोगों के लिए कि जो पे नहीं कर सकते। इसको अमीर लोगों को नहीं देना चाहिए। अमीर लोग इसे अफोर्ड कर सकते हैं। जो दरमियाने तबका है, मिडिल क्लास जिसे कहते हैं, उनमें यकीनन इसका एक ऐसा निज़ाम बनाया जा सकता है कि जो लोग जितना पे कर सकते हैं वो करें, और बाकी जो है वो हुकूमत उनका पे करे। लेकिन तमाम लोगों के लिए इसको राइज कर देना इस तरीके से जो सही इस्तेमाल नहीं है। बजाय इसके, इसको अगर हम मुख्तस करने गरीब लोगों के लिए, तो उससे, और जो हम मजीद पैसा इसमें डालना चाहते हैं, उसके ज़रिए इन्हीं सहूलियात की क्वालिटी को बेहतर करें, और इसमें मजीद सहूलियात जो हैं उन लोगों के लिए, तो वो ज़्यादा बेहतर पॉलिसी होगी। लेकिन दूसरी तरफ ये भी है
کہ یقیناً سیاسی اس سے بہت فائدہ ہے، چونکہ جب کہ جی ہماری حکومت نے تمام لوگوں کو یہ کارڈ دے دیا ہے تو ظاہر ہے کہ اس سے بہت یہ ایک امپریسو چیز لگتی ہے ٹھیک ہے، اور اس کا یقیناً سیاسی فائدہ ہوگا، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ بنیادی صحت کی سہولتوں کے سلسلے میں ہمیں سیاست سے بالا ہو کے سوچنا چاہیے، ٹھیک اور ہے، ٹھیک ہے تکنیکی ڈاکٹر لحاظ سے صاحب جو یہ ٹھیک کہیے چیز ہے گا وہ کہ کرنی چاہیے۔ پاکستان کی آبادی کا بڑا حصہ جو ہے وہ رہائش پذیر ہے، ایسے میں پرائمری ہیلتھ کیئر کی فراہمی کو یقینی کیسے بنایا جا سکتا ہے؟ اس نظام کا سب سے زیادہ فائدہ جو ہے وہ غرباء کو اور دیہی علاقوں میں رہنے والے لوگوں کو ہونا چاہیے اور ہو سکتا ہے، بشرطے کہ اس سلسلے میں منصوبہ بندی ٹھیک طریقے سے کی جائے۔ اور میرا ہمیشہ سے یہ خیال ہے اور میں اس کا بہت زیادہ پرچار کرتا ہوں، اور جب میں منسٹر تھا تو اس سلسلے میں بہت کام بھی شروع کر دیا تھا کہ پاکستان میں ان کے اوپر ہمیں مزید خرچ کرنا چاہیے، ان کے معیار کو بہتر کرنا چاہیے، یہاں پہ ادویات اور عملے کی دستیابی ہونی چاہیے، اور یہاں پہ لوگوں کو ریلائبل سروسز ملنی چاہیے۔ تو اس کا ایک فائدہ تو خیر لوگوں کو ہوگا ہی کہ ان تک یہ سہولیات پہنچیں گی، لیکن دوسرے اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے ہسپتالوں میں جو بے انتہا رش ہے وہ کام ہوگا ہسپتالوں میں، اور وہ سرکاری ہسپتالوں میں جو رش ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ پرائمری ہیلتھ کیئر پاکستان میں کام نہیں کر رہی، یا جس طرح اسے کام کرنا چاہیے اس طرح نہیں کر رہی، اور خاص طور پہ دور افتادہ علاقوں میں اور جو پسماندہ ہمارے ضلع ہیں ان میں اس کی جو پرفارمنس ہے پرائمری ہیلتھ کیئر کی وہ بہت قابل تشویش۔ ڈاکٹر صاحب اگر ہم سندھ کی بات کر لیں، آلدو اس میں یہ انکلوڈڈ نہیں ہے، لیکن سندھ میں اگر ہم دیکھیں تو صحت کی سہولتوں کی فراہمی کے حوالے سے بھی آوازیں اٹھتی رہتی ہیں، اور صحت سہولت پروگرام میں سندھ کی عدم شمولیت سے وہاں کے عوام کی صحت کس حد تک متاثر ہوگی، اور آپ اس بارے میں کیا تجاویز جو ہے وہ دیں گے؟ اس کی وجوہات تکنیکی نہیں بلکہ سیاسی ہیں، اور یہی بدقسمتی کی بات ہے کہ غریب لوگوں کو ان کے اس حق سے محروم کیا جا رہا ہے کہ وہ بنیادی صحت کی سہولیات جو ہیں ان کو مل سکیں، اور یہ سراسر سیاسی بنیادوں پہ ہے، اور میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی غلط پالیسی ہے۔ سندھ کی حکومت کو اس سلسلے میں سوچ بچار کرنی چاہیے اور اپنے لوگوں کو اس پروگرام سے مستفید ہونے کا موقع دینا چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ پاکستان میں لوگوں کی بنیادی ضروریات جو ہیں ان کو سیاست سے بالا ہو کے سوچنا چاہیے اور منصوبہ بندی کرنی چاہیے۔ تو سندھ حکومت جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے میں کچھ سنا ہے ہم نے کہ کچھ اس سلسلے میں پیش رفت ہو رہی ہے، لیکن پچھلے 3 سال میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے میں ضائع کیا۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا، صبح سویرے پاکستان سے آپ بات کر رہے تھے۔ تعلیم کے اور صحت یہ 2 ایسے بڑے مسائل ہیں کہ جن پر ہمیں سب سے زیادہ انویسٹمنٹ کرنی ہے، اور سیاست سے ہٹ کر ان کے اوپر اس میں تو سیاست ہونی نہیں چاہیے۔ بالکل سیاست ان میں ہونی نہیں چاہیے، جس طرح ہم تعلیم کی بھی ہم نے پہلے بات کی، پھر ہم صحت کی بھی بات کریں تو صحت کے حوالے سے اگر جس طرح دیکھا جائے سندھ میں سہولت کارڈ جو ہے وہ یہ نہیں ہے اویلیبل وہاں پر، کیونکہ وہاں پر سیاست کی وہ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس بہت بہتر آلٹرنیٹیو ہے اس کا، لیکن وہ کیا ہے وہ ابھی تک سامنے نہیں ہے۔ ان کو لگتا ہے کہ یہ اس قابل نہیں ہے، لیکن ہمارے پاس بہت بہتر چیزیں موجود ہیں، لیکن وہ عوام کو اگر اس کا فائدہ نہیں ہو رہا، وہ آ ہی نہیں رہی سامنے، وہ راز ہی نہیں کھل رہا، تو پھر اس میں کیا ہو سکتا ہے؟ یہی دے دیتے وقتی طور پر عوام کو کچھ فائدہ تو ہو رہا ہوتا۔ ہم آگے بڑھتے ہیں جی، تندرستی کی بات ہی کر رہے ہیں، صحت کی بات کر رہے ہیں، تو ہم سب جانتے ہیں کہ یہی کہا جاتا ہے کہ جی کہ ویسے تو تندرستی 1000 نعمت ہے، لیکن اس کے لیے جو ہے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، بہت پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، لیکن محنت ہم لوگ کرتے نہیں ہیں۔ اگر ہم دیکھیں تو اگر انسان کی زندگی میں اگر ہم دیکھیں تو خوشیوں سے اگر وہ لطف اندوز تبھی ہو سکتا ہے جب وہ صحت مند ہوتا ہے، اور ویسے تو ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ہر کوئی کہتا ہے کہ ہم فٹ رہنا چاہتے ہیں، ہم اسمارٹ رہنا چاہتے ہیں، لیکن یہ صرف خواہش ہی کر رہے ہوتے ہیں، اس کے لیے کوئی محنت نہیں کر رہے ہوتے۔ اگر ہم حمزہ کی بات کر لیں، حمزہ ہمیشہ مجھے کہتا ہے میں ایکسرسائز کروں گا، لیکن یہ پلان کرتا رہتا ہے، اس طرح سے کر نہیں رہا۔ یہ بہت بڑا مسئلہ، ہم اسی مسئلے کو آج لے کر آئے ہیں کہ فٹنس کے لیے جو ہم فیصلے کرتے رہتے ہیں کہ جی کہ کل سے ہوگا، آج سے ہوگا، پرسوں سے ہوگا، منڈے سے ہوگا، فرسٹ سے ہوگا، تو یہ ہم کیوں نہیں کر پاتے ہیں؟ بنیادی غلطی کہاں پر ہوتی ہے؟ پھر کیا کوئی مطلب ورک آؤٹ کے لیے، واک کے لیے، ورزش کے لیے کوئی مخصوص ٹائم ہونا چاہیے کہ منصوبہ بندی کی جائے کہ جی کہ یہی وقت ہے
اس وقت پہ اگر میں کروں گا تو شاید یہ ایک بہتر فیصلہ ہو سکے, اور کیا اس کے کوئی صحت پر بہتر اثرات بھی ہوتے ہیں نہیں ہوتے, یہی ہم نے جاننے کی کوشش کرنی ہے. فٹنس ایکسپرٹ ہیں, فٹنس ٹرینر ہیں سونیا اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. سونیا السلام علیکم, گڈ مارننگ. سونیا, ہم فیصلے کرتے رہ جاتے ہیں, پلان بناتے رہ جاتے ہیں, لیکن وہ ایگزیکیوٹ نہیں ہو رہے ہوتے. بنیادی غلطی کہاں پر ہوتی ہے؟ وعلیکم السلام اینڈ ویری گڈ مارننگ. آپ لوگ ماشاءاللہ خود ہی اتنے سمجھدار ہیں, سارے سوالوں کے جواب خود ہی دے دیا آپ لوگوں نے. ویسے تو کہ ہم موٹیویشن نہیں ہوتی اور یہ نہیں ہوتی, میں کیا بولوں, لیکن پھر بھی اینی وے دیکھیے ہمارے ہاں بیسکلی کیا ہے کہ ہم بہت موٹیویٹڈ ہوتے ہیں, لیکن وہ جو ہماری موٹیویشن ہوتی ہے نا وہ لٹرلی ایک ببل کی طرح ہوتی ہے. ہم 4 دن 6 دن جم لگاتے ہیں, خوب ڈٹ کے ورک آؤٹ کرتے ہیں, اینڈ سڈنلی وہ ببل پاپ اپ ہو جاتا ہے اور ہم بیٹھ جاتے ہیں. اچھا بیسکلی ہوتا یہ ہے کہ کیونکہ ہماری یہ فٹنس ہماری لائف اسٹائل میں نہیں ہوتا ہے, ایک لائف اسٹائل ہوتا ہے نا جو ریگولرلی آپ اس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ فٹنس ہماری لائف اسٹائل میں نہیں ہوتا تو ہمیں یہ بادر کر رہا ہوتا ہے لٹرلی کہ اب کھانا بھی پراپرلی ہے, جم بھی جانا ہے, جم کے لیے بھی ٹائم نکالنا ہے, تو ہم اس کو ایک برڈن کی طرح اپنے اوپر لیتے ہیں بیسکلی. ٹو بی ویری آنیسٹ ایسے ہی ہوتا ہے, نہیں بھائی جم بھی جانا ہے, نہیں کھانا بھی یہ کھانا ہے, نہیں یہ نہیں کھا سکتا. دیکھیے ہم کسی مس ورلڈ یا مسٹر ورلڈ میں پارٹیسپیشن نہیں کرنے والے ہیں. اگر آپ ایک ریگولر ہیلدی لائف اسٹائل اپناتے ہیں جس میں آپ 1 گھنٹہ ورزش کرتے ہیں, وہ آپ کے لیے مور دین سفیشینٹ ہے. اور جب آپ ورزش کریں گے آپ کو 2 سے 3 سے 4 ہفتے میں میکسیمم اپنے ریزلٹس آنے شروع ہو جائیں گے. پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کا اپنا فٹنس گول کیا ہے, آپ کتنا ریڈیوس کرنا چاہتے ہیں, مینٹین کرنا چاہتے ہیں یا گین کرنا چاہتے ہیں, پھر اس کے اکارڈنگلی وہ پلان ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ہاں کوئی پلاننگ نہیں ہوتی, کچھ نہیں ہوتی. جم جاتے ہیں, جو مشینز ہاتھ لگا لیا, یوٹیوب پہ ہم نے ویڈیوز دیکھ لی, گوگل کر لیا. بھائی آپ پہلے اپنے آپ کو دیکھیے کہ آپ کے اندر آپ کا فٹنس گول کیا ہے. بیسکلی آپ اپنی باڈی کے ساتھ کرنا کیا چاہتے ہیں, کٹنگ میں جانا چاہتے ہیں, باڈی بلڈنگ کی طرف آنا چاہتے ہیں, ویٹ ریڈیوس کرنا چاہتے ہیں, اس کے اکارڈنگلی آپ اپنا ڈائٹ پلان کرتے ہیں. ڈائٹ پلان پراپرلی پلان ہوتا ہے, کسٹمائز ڈائٹ پلان کرتا ہے, یہ پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ حمزہ اور اقرا کا دونوں کا ڈائٹ پلان سیم ہو اور سیم ریزلٹس بھی آ جائیں, ایسا نہیں ہو سکتا ہے. سو جی, تو ایوریج ایک ویسی جیسے جب کسی فٹنس ایکسپرٹ کو یا آپ ٹرینر سے بات کرتے ہیں اور اس سے ڈائٹ پلان مانگتے ہیں یا ورک آؤٹ پوچھتے ہیں, تو وہ رینڈملی آپ کو بتاتے ہیں کہ جو ایوریج آل اوور دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں وہ اس کو فالو کر سکیں ایزیلی. کرنچز لگا لیں, لنجز کر لیں, یہ کر لیں, وہ کر لیں. بٹ اگر آپ اس کو بتائیں گے اسپیسیفکلی کہ جی مجھے لیگس کا ورک آؤٹ زیادہ کرنا ہے ہیوی, یا مجھے چیسٹ ہیوی کرنا ہے اپنا, یا مجھے اپنے ڈائٹ پلان کو بہت اچھا کرنا ہے, وہ پھر آپ کو کسٹمائز اور اسپیسیفکلی اسی طرح سے. بالکل ایسی سنیے, لیکن ہمارا مینلی گول ہمارا ہونا چاہیے, ہمارا جو فوکس ہونا چاہیے ہمارے گولز پہ ہونا چاہیے کہ ہمارے گولز کیا ہیں اس سے. لیکن اس میں ہم اگر دیکھیں تو کوئی ٹائم کا بھی ہوتا ہے کہ ہم اس ٹائم میں کر لیں تو ہمارے لیے بہتر ہوگا. کوئی ٹائم ہم مینیج کر سکیں اس طرح سے؟ اقرا دیکھیے جو بیسٹ ٹائم ہے نا وہ ہوتا ہے ارلی مارننگ. اچھا مطلب کوئی بھی باڈی ٹائپ ہو, ارلی مارننگ آپ جتنا ارلی مارننگ ورک آؤٹ کرتے ہیں وہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوتا ہے. اس کا ریزن یہ ہے کہ باڈی رات کو آپ کے ریسٹنگ موڈ میں آ جاتی ہے بائی ڈیفالٹ اللہ کی طرف سے. ہر سسٹم آپ کا کول ڈاؤن ہو چکا ہوتا ہے, اور اس کے بعد جب آپ اس کو کسی بھی سانچے میں ڈھالنے کے لیے جو بھی ورک آؤٹ پلان کرتے ہیں وہ باڈی رسپانس دیتی ہے اس کے اوپر, تبھی آپ کے ریزلٹس بہت ریپڈلی آنا شروع ہو جاتے ہیں. دنیا میں جو ماڈلس ہیں جو فٹنس ماڈلس ہیں جن کو آپ میگزینز میں یا ٹی وی پر دیکھتے ہیں, ان کا ورک آؤٹ ٹائم جو ہے وہ صبح کے 3 سے 4 بجے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن ہم لوگ کیونکہ نہیں وہ فالو کر سکتے ہیں, سو میں سب کو یہی ریکمینڈ کرتی ہوں کہ آپ کوشش تو یہ کریں کہ اٹھنے کے بعد 7 بجے 8 بجے اگر آپ نہیں کر سکتے ہیں تو جس وقت بھی وین ایور یو گیٹ چانس, وین ایور یو گیٹ ٹائم, آپ 1 گھنٹہ اپنے ورک آؤٹ کے لیے ضرور نکالیں. چاہے ارلی مارننگ نکالیے, ایوننگ میں نکالیے. اچھا سنیے, ہمیں یہاں پر یہ بھی بتا دیجیے گا کہ کہتے ہیں کہ مخصوص وقت ہی ہونا چاہیے کہ روزانہ آپ ایک ہی وقت میں کریں. اگر آپ نے اپنے ذہن میں رکھا ہے کہ جی میں نے صرف واک ہی کرنی ہے تو اس کا بھی ایک مخصوص ٹائم ہونا چاہیے, اور آپ کو روزانہ اس وقت ہی کرنا چاہیے. بات درست ہے یا نہیں؟ اوپر نیچے کی گنجائش موجود ہے, کر لیں کوئی بات نہیں, ٹھیک ہو جائے گا. جی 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 بالکل حمزہ, اصل میں باڈی کو آپ ٹیون کر رہے ہوتے ہیں نا, باڈی کو آپ ایک ٹائم ٹیبل کے اوپر لے کر آ رہے ہوتے ہیں. جب ایک مخصوص وقت میں آپ روزانہ باڈی کو اسی طریقے سے ہٹ کریں گے, چاہے واک کے تھرو چاہے ورک آؤٹ کے تھرو, تب باڈی جا کے رسپانس دیتی ہے آپ کی.
अगर आप ऐसे कर लें कि एक सुबह गए, एक दिन शाम को चले गए, एक दिन रात को चले गए, तो बॉडी के रिजल्ट्स वो नहीं आते हैं जो आपको रिक्वायर्ड होते हैं. तो अगर आप बॉडी का गोल सेट कर, सबसे पहले तो मैं यही कहूँगी कि प्लीज़ पहले अपने आप को आईने में देखिए, अपना वजन देखिए, अपनी फिजिक चेक कीजिए कि कहाँ क्या कम या क्या ज़्यादा होने वाला है. उसके अकॉर्डिंगली प्लीज़ अपना वर्कआउट प्लान करें, उसके अकॉर्डिंगली अपनी डाइट प्लान करें, और जो भी आपका टाइम टेबल है उसके साथ आप चिपक जाइए, लिटरली स्टिक हो जाइए अपने डाइट प्लान और अपने वर्कआउट प्लान के साथ. मिनिमम आपको लगेंगे जब आप खुद से इस तरह से करना शुरू करेंगे, उसके बाद आपको खुद रिजल्ट्स आना शुरू हो जाएंगे. अच्छा वर्कआउट होगा, अच्छा डाइट प्लान होगा, महीने भर में रिजल्ट्स आने शुरू हो जाएंगे. लेकिन अगर आप खुद से भी करना चाहते हैं तो उसके अंदर कोई बड़ी बात नहीं है. बस ये है कि प्लीज़ किसी अनाड़ी ट्रेनर और रैंडम जो डाइट प्लान्स होते हैं उनको फॉलो नहीं कीजिएगा. ठीक है. अच्छा सोनिया, जैसे आपने कहा ना कि हमें स्ट्रिक्ट हो जाना चाहिए अपने गोल्स के साथ, अपने डाइट प्लान के साथ, ये जो स्ट्रिक्ट होने हैं वो कैसे होना है? क्योंकि हम लोग तो इसी बारे में ही हम पजल रहते हैं कैसे हम उनको फॉलो करें. हम लोगों की नीयत ही नहीं शायद हो रही होती कि हम लोग अपने डाइट प्लान को फॉलो करें या एक्सरसाइज करें. हम लोग कहते हैं कि कोई ना कोई बहाने ढूंढ रहे होते हैं कि डाइट प्लान फॉलो हो गया भाई, अब जो एक्सरसाइज की बारी आती है तो वो हमसे हो नहीं पा रही होती. तो इन चीज़ों के साथ कैसे हमें स्ट्रिक्ट रहना है? मेंटली क्या करें? मैम यही तो डेडिकेशन और मोटिवेशन है, यही तो चीज़ है, यही तो बेसिकली वो की है कि जिसको अगर आपने पकड़ लिया तो फिर आप दुनिया का हर गोल अचीव कर सकते हैं. क्या फिटनेस जनाब. अगर आप मोटिवेटेड हैं, अगर आप पॉजिटिव हैं, और ये सब आपका जो यहाँ जो सॉफ्टवेयर अल्लाह ताला ने लगाया हुआ है ना, आप इसको अपडेटेड रखिए. और ये मोटिवेशन जो है, देखिए मैं जितनी मोटिवेशन दे दूँ, मैं जितनी ट्रेनिंग्स बता दूँ, मैं जितने खाने बता दूँ, मैं सिर्फ बता सकती हूँ. करना या ना करना आप लोगों का काम है. बिल्कुल ऐसी है. पहला कदम एक शख्स ने खुद ही उठाना है जी, वो उसके बाद कुछ बेहतरी होती जाएगी. लेकिन आपने सोनिया में यहाँ पर ये भी बताना है, आपने अनाड़ी लोगों से जितनी मोटिवेशन दे दें, जितने प्रोग्राम्स कर लें. हाँ ठीक है. अनाड़ी लोगों से आपने हमें कहा कि जी कि बच के रहना है. लोग यूट्यूब पे जाते हैं, अब सबसे आसान जरिया वही है कुछ भी सीखने का. अब हम कोताही क्या करते हैं वहाँ पर कि एक ही एक्सरसाइज है, कार्डियो ही करते रहेंगे, या फिर हम चेस्ट की एक्सरसाइज ही करते रहेंगे. क्या एक्सेसिव एक्सरसाइज या वर्कआउट से भी कुछ प्रॉब्लम्स हो जाते हैं आपके मसल्स के हवाले से? जी बिल्कुल. पहले हम ये आपने दो क्वेश्चंस बेसिकली एक साथ कर दिए. मैं इसको थोड़ा सा स्प्रेड करना चाहूँगी. यूट्यूब पे जो वीडियोस देख के हम वर्कआउट करते हैं वो हम टीवी पे देख रहे हैं. उस बंदे ने क्या एंगल लिया हुआ है, वो कितना उसका नी, अगर वो लेग्स के वर्कआउट कर रहा है कितना प्रेशर दे रहा है, लेग उसका स्टिफ है, उसका लेग बेंड है, कितने एंगल पर बेंड है, ये तो आपको पता नहीं है. और वो तो सिर्फ कमर्शियली कर रहा है ना. अगर वो सिखाने के लिए कर भी रहा है तो वो इतनी डिटेल्ड वीडियो नहीं होती. जब आप फिजिकली किसी के सामने खड़े होकर समझाते हैं किसी चीज़ को, आप उसका नी ठीक करते हैं, आप उसका पोस्चर ठीक करते हैं, क्योंकि पोस्चर्स मैटर्स अ लॉट. अगर ये चीज़ सही नहीं होती है तो आपका वर्कआउट ठीक से आपका मसल ही हिट नहीं होगा. अगर आपका पोस्चर ठीक नहीं है, उसने 4 kg उठा के किया हुआ है, आपको हो सकता है 6 kg रिक्वायर्ड हो, आपको हो सकता है उससे कम रिक्वायर्ड हो. सो यूट्यूब पर वीडियोस देख के आप सिर्फ आइडिया ले सकते हैं, उसके साथ आप वर्कआउट नहीं कर सकते. दूसरी बात आ जाती है एक्सेसिव वर्कआउट की, तो आपकी बॉडी की शेप बिगड़ जाती है. आप कर रहे हैं या तो मसल इतना पंप अप हो जाता है, या आपका मसल रप्चर हो जाता है, या आपके मसल स्टिफ हो जाते हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं. सो मैं यही सबसे कहती हूँ कि प्लीज़ कोशिश करें. जो सर्टिफाइड ट्रेनर्स होते हैं, जो जिम्स में आजकल माशाल्लाह बड़ा अच्छा एक हमारे यहाँ ये ट्रेडिशन हो गया है कि सर्टिफाइड बिल्कुल सोनिया में सर्टिफाइड ट्रेनर्स के पास जाना चाहिए. बहुत शुक्रिया आपका. सुबह सवेरे पाकिस्तान का आप हिस्सा बनी. हमें यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है जी. ब्रेक के बाद वापस आते हैं. स्टे विद अस. सुबह सवेरे पाकिस्तान.